آج ڈیٹ ہے 19 مارچ 2022 کا. اسلام آباد میں آج کل سیاسی ماحول بہت ہی گرم ہے, بڑا مزہ آ رہا ہے. اس وقت میں باہر کھڑی ہوں, یہ فورٹریس شادی ہال ہے نا ایکسپریس وے پر, تو اس کے سامنے میں کھڑی ہوں کیونکہ میرے بھائی کا ایک ٹیسٹ ہے, تو وہ دے رہے ہیں بھائی ٹیسٹ, تو میں اس کے انتظار میں تھوڑی سی جلدی آ گئی ہوں اس کو نا پک کرنے کے لیے. اور میں تھوڑی جلدی آئی بھی اس لیے کہ میں نے سوچا کہ چلو اسی بہانے تھوڑا سا آپ لوگوں کے ساتھ میری گپ شپ بھی ہو جائے گی. تو اسلام آباد میں آج کل سیاسی ماحول بڑا گرم ہے اور بہت مزہ آ رہا ہے سیاسی ماحول کو. مطلب پچھلے جو 3 سال گزرے نا بڑے بور گزرے, کیونکہ کوئی ٹس سے مس ہو ہی نہیں رہا تھا. مہنگائی پہ مہنگائی, پیٹرول مہنگا, کھانا پینا مہنگا, مطلب سب کچھ اتنا مہنگا, مہنگائی پہ مہنگائی. لیکن مجال ہے جو کوئی اپنے منہ سے اف تک نکال رہا تھا. میں سخت پریشان تھی یار, کوئی تو اللہ کا بندہ نکلے. مطلب میں تو لیڈر نہیں ہوں نا, اگر میں لیڈر ہوتی تو میں نکل آتی ہوں. کوئی بالکل ٹس سے مس ہو ہی نہیں رہا تھا. اب جب یہ ہلچل ہوئی نا تو اچھا مجھے یوں لگ رہا تھا نا یہ پچھلے 3 سالوں میں جیسے یہ پاکستان کے سارے لوگ لیڈروں سمیت, عوام اور لیڈروں سمیت کسی پر ان پہ نا ایسے چف کر کے دم کر دیا گیا. اور سب کو ہم جب چھوٹے ہوتے تھے تو ہم ایک کہانی سنتے نہیں تو مطلب ہماری کتاب میں تھی کہ وہ 7 پریوں والی کہانی تھی کہ پتہ نہیں کون سی تھی, کہ ایک چڑیل ہوتی تھی اور بادشاہ نے اپنے 7 بیٹیوں کی سالگرہ پر ایک چڑیل کو نہیں بلایا اور وہ چڑیل خفا ہو گئی ہے, اور اس نے کہا, اور اس نے پھر ایسا دم کیا کہ بادشاہ سمیت پورا وہ سو گیا تھا نا. مجھے صحیح کہانی یاد نہیں ہے, لیکن یہ جو ہمارا پاکستان پچھلے 3 سال تھا نا ایسے ہی سویا ہوا تھا. اب یہ جب سیاسی ہلچل ہوئی نا تو تھوڑا مزہ آنے لگا. مطلب اب سیاسی ہلچل سے یہ فیل ہوا ہے کہ صحیح ہے, مطلب جیسے نا مجھے اس طرح لگتا ہے, اب ضروری نہیں کہ میری طرح ہر کسی کو لگتا ہے. یہ جو سیاسی ہلچل ہوا ہے نا تو اس سے یوں لگ رہا ہے جیسے کہ مطلب لوگ ذرا زندہ سے ہو گئے, مطلب جیسے لوگوں میں جان سے پڑ گئی ہے, جیسے یہ سیاستدان بھی زندہ سے ہو گئے. اچھا ویسے مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے تو اس نے اپنی طرف سے بڑی کوشش کی تھی ان 3 سالوں میں بھی, لیکن بس جیسے کہ ان سیاسی لوگوں کا کام ہی ہوتا ہے کہ گیو اینڈ ٹیک کا. تو گیو اینڈ ٹیک میں شاید وہ ایک دوسرے کے ساتھ پورے نہیں آ رہے تھے تو وہ مولانا فضل الرحمان کو چھوڑ دیتے تھے, ورنہ تو صحیح معنوں میں اگر دیکھا جائے تو مولانا فضل الرحمان صاحب نے کئی جگہ پر دلیری بھی بہت زیادہ دکھائی ہے, ٹکر بھی لی ہے. لیکن دیکھو باقی تو آپ جو ریاست ہوتی ہے نا, جو گورنمنٹ ہوتی ہے نا, آپ باقی اس سے لڑ تو نہیں نہ سکتے. مطلب ظاہری سی بات ہے, آپ کیسے ان سے لڑو گے. لیکن یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی, اور اب جب یہ سیاسی ہلچل ہوئی ہے تو زندگی میں نا ایک لہر سے دوڑ گئی ہے. تو ماحول گرم ہونے کے ساتھ ساتھ اس سے پہلے سیاسی جو گورنمنٹ کے لیڈر تھے, جیسے یہ تو مطلب ساری دنیا کو پتہ ہے نا کہ یہ گورنمنٹ بڑی نالائق تھی, اور مطلب پہلے پتہ نہیں تھا. گورنمنٹ میں آنے کے بعد پہلے تو میں بھی سمجھتی تھی کہ یہ بڑے لائق فائق لوگ ہوں گے. پہلے میرا اپنا یہ خیال تھا کہ جیسے ہی آئیں گے تو یہ پاکستان بدل جائے گا اور سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا, اور پتہ نہیں یہ پتہ نہیں. لیکن یہ تو بعد میں پتہ چلا کہ وہ جو رولا کے مارنے والا بات تھا وہ تو ہم عوام کے لیے تھا, مجھے یہ پتہ نہیں تھا پہلے. کیونکہ گورنمنٹ تو نہ دیکھو, گورنمنٹ اس وقت جتنا بھی چیخے, جتنا بھی چلائے, کچھ بھی کہے, لیکن دیکھو اب یہ بات نہیں ہے کہ جتنا مطلب دیکھو وہ پچھلے گورنمنٹ جتنے تھے, اگر انہوں نے کرپشن کی ہے, جو بھی کی ہے, یہ بھی کی ہے, مطلب میں مانتی ہوں کی ہے, ٹھیک ہے. نواز شریف نے کرپشن کیا, شہباز شریف نے سب کیا ہے, مطلب میں بھی کہتی ہوں چلو کیا ہے. لیکن اللہ کے بندے ثابت کہاں کیا تم لوگوں نے, اور کچھ لا کے کہاں رکھا.
تو اس لیے مطلب اب تو یہ منجن بیچنے سے رہا. اب اس بات پر میرے خیال میں کہ اب اس بات پر یقین کچھ کم ہو چکا ہے. اچھا لیکن جیسے کہ گورنمنٹ کے نالائکی کا, اچھا پھر جو قابل گورنمنٹ ہوتی ہے نا تو وہ مسئلے کو ہینڈل کرتی ہے. مطلب اس کو پتہ ہوتا ہے کہ بھائی یہاں پر یہ مسئلہ میرے ہاتھ سے پھسل رہے تو اس کو میں یہاں ہینڈل کروں گا. لیکن یہ تو گورنمنٹ نالائق. اب دیکھو جیسے وہ پیپل پارٹی کا دور تھا تو وہ جو تھا قادری صاحب کا جب جلسہ ادھر اسلام آباد آیا تھا کتنا شور شرابہ تھا, کتنا وہ تھا. اچھا وہ قادری صاحب کے جلسے کا یہ تھا نا کہ وہ لوگ بڑے جنونی قسم کے ہوتے ہیں. ان کو یہ اپنا لیڈر کے جان دے تو یہ جان بھی دے دیتے ہیں. مطلب میں نے دیکھا ان کے بارے میں جتنا میں نے ریسرچ کیے پڑھا نا تو یہ بڑے اپنے اس کی قدر کرتے ہیں, اپنے لیڈر پر یہ اپنی جان بھی دے دیتے ہیں. تو یہی حال مطلب وہ قادری صاحب کا بھی تھا. قادری صاحب کے لوگ آئے, انہوں نے تو جانا نہیں تھا, لیکن پیپل پارٹی تھی. دیکھو پیپل پارٹی نے اتنی خوبصورتی سے ان کے ساتھ ڈیل کیا. حالانکہ میں دیکھ رہی تھی کہ جو یہ ہے کیا نام ہے قائرہ صاحب نے قادری کی نقل بھی اتاری تھی, اور بعد میں نے یہ بھی دیکھا تھا کہ قادری نے اسے کہا بھی تھا کہ تم نے میری نقل اتاری. لیکن دیکھو وہ آئے, قادری صاحب کے پاس آئے, بڑے خوبصورتی سے سب کچھ ہینڈل کر کے تو ان کو واپس بھیجے. لیکن چونکہ یہ تو نالائق اور جذباتی ہیں تو اچھا یہ سارے بڑے بوڑھے لوگ ہیں نا, مطلب سارے یہ تو نہیں آپ کہہ رہے ہوتے نا کہ کالج کے کوئی ٹین ایجر لڑکے ہیں, بڑے یونیورسٹی کے لڑکے ہیں اور بڑے جذباتی ہیں اور بس لڑ پڑ. انہوں نے نا اپنے آپ سے اس طرح نا جیسے کہ بس بالکل ینگ سے چوچے موچے سے بنائے ہوئے ہیں اور گالیاں دینی شروع کر دیتے ہیں, لڑ پڑتے ہیں. مطلب لیڈر کا یہ کام تو نہیں نہ ہوتا کہ آپ سب لیڈر تو ایک رول ماڈل ہوتا ہے. آپ مطلب دیکھو اب میں ہوں, میں کسی کو گالی دوں کچھ بھی کروں کسی کو کیا فرق پڑتا ہے. مطلب میں تو ایک گمنام سے انسان ہوں. لیکن اگر میں لیڈر ہوں اور میں کسی کو گالی دوں یا میں کوئی اور ایسی بات کروں تو دیکھو مجھے نوٹ کیا جاتا ہے. میری چھوٹی چھوٹی بات کو نا پھر وہ نوٹ کیا جائے گا. تو اس سے میری عزت رسپیکٹ سب کچھ خراب ہوگی, کیونکہ یار میں لیڈر ہوں, میں لوگوں کو سکھا رہی ہوں, لوگ مجھ سے سیکھ رہے ہیں. تو یہ جو موجودہ حکومت کی لیڈر ہے نا یہ اس طرح بیہیو کرتے ہیں جیسے کہ بڑے مطلب کالج کے یونیورسٹی کے بڑے ینگ سے ایسے نا وہ جذباتی قسم کے بچے ہیں, لڑ پڑتے. مطلب عمران خان صاحب سے لے کر مطلب 70 سال کا بندہ وہ اس طرح زبان یوز کر رہا ہوتا ہے. حالانکہ یہ لیڈر کی نشانیاں نہیں ہوتی. خیر اب دوسری جو بات ہے تو نالائکی سے مطلب نالائکی پر ہی, دوسری بات بھی نالائکی پر ہے. اب دیکھو ملک اگر آپ سمجھ رہے ہو کہ بگاڑ کی طرف جا رہے ہو آپ صحیح بنتے ہو, اگر آپ صحیح ہو آپ ملک کو صحیح طریقے سے چلا رہے ہو اور آپ کو پتہ ہے کہ یار یہ آئیں گے یہ پھر یہ کریں گے اور ہم نے تو صحیح کرنا ہے تو آپ معاملے کو صحیح طریقے سے ہینڈل کرو نا. ان کے لیڈر جتنے منسٹر وغیرہ ہیں نا یہ سب آپس میں بھی ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ تم نے ٹی والوں کو کیا کہنا ہے, تم نے ٹی والوں کے ایک بات کر رہا ہوگا دوسرا تو باتیں بھی پھر اس طرح کرتے ہیں کہ بندے کو غصہ آنا شروع ہو جاتا ہے. مطلب وہی نا جذباتی قسم کی باتیں. اب شیخ رشید صاحب یار اتنے منجے ہوئے کھلاڑی ہیں شیخ رشید صاحب. مطلب دیکھو نا ہر اس میں کس زمانے سے اس نے سیاست شروع کی تھی, وہ بھی میرے خیال میں 65-70 سال کے تو ہوں گے, اور ایک منجے ہوئے کھلاڑی ہیں. وہ بھی اسی طرح وہ کہتے ہیں نا خربوزے کو دیکھ کر بدلتا ہے, پکڑتا ہے کہ بدلتا ہے. تو شیخ رشید صاحب بھی جب ان میں چلے گئے تو ان کے رنگ میں رنگ ہے. ایک شاہ محمود قریشی صاحب جو وہ بالکل صحیح, مطلب وہ ان میں آئے لیکن وہ ابھی بھی باتیں مطلب بڑے وہ ٹپیکل پولیٹکس والی جس طرح ہوتے ہیں نا وہ اس طرح کی کرتے ہیں. اب وہ کہتے ہیں فواد چودھری کہتے ہیں عدم اعتماد اور پھر آنکھ کھل گئی. اب دیکھو یہ بات تھی شیخ رشید, اوے یہ سارے مجھے پتہ ہے, انہوں نے کچھ نہیں کرنا, کچھ نہیں ہو سکتا. یہ اچھا سارے منسٹر یہ بات وہ بات یہ بات, اور
ٹی وی پر آ کر نا تو کچھ عجیب و غریب انداز میں مسکرا کر بات کرتے تھے، ایسے بات کرتے تھے کہ بندے کو غصہ آنا شروع ہو جاتے تھے نا. اچھا پھر قصہ کچھ یوں ہوا کہ اعتماد کے لیے یہ اسمبلی کے اجلاس کے لیے کہا گیا کہ آپ اعتماد، تب جو ایک دن پہلے بڑے مسکرا رہے تھے، بڑے چیخ رہے تھے، چلا اب ایک دم نہ صدقے میں آ گئے. صدقہ کہتے ہیں نا وہ جو، اس کے بعد اب اس طرح ہوتے کہ کچھ لیڈر بھی سامنے آ گئے، باغی لیڈر. اب جو کچھ باغی لیڈر سامنے آئے، میں دیکھ رہی تھی نا ان کو ٹی وی میں، ہر منسٹر ان کا گالیوں، ہر منسٹر تو نہیں کہہ سکتے، مطلب کچھ آدھ کو چھوڑ کر تو گالیوں پہ گالیاں دے رہے ہیں اور عجیب و غریب طرح کے زبان استعمال کرتے. کوئی ٹی وی پہ آ جاتے، نقلیں اتارتے کہ تم پک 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 کرتے ہو، کوئی آ جاتے. مطلب یار یہ ایک لیڈر ہے، ایک سینئر دوسرا لیڈر ساتھ بیٹھا ہوا ہے اور یہ اس کو کہتے ہیں کہ تم ٹی وی پر آ کے تو پک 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 کرتے ہو. اتنا اس وقت برا اور گھٹیا وہ مجھے محسوس ہوا نا کہ آپ سوچ میں اس کا کیا نام ہے وہ جو اینک لگاتے ہیں، فیصل جاوید ہے کہ جاوید فیصل ہے، اس کی بات میں کر رہی ہوں. اور وہ جو لمبے بالوں والی اینکر ہے، مجھے اس کا نام ذہن میں نہیں آ رہا، اس کی پروگرام میں اس نے کہا تھا پیپل پارٹی کے ایک اس کے سامنے نا. تو اس طرح کے اچھا. اور وہ جو گل ہے اس نے وہ جو رمیش ہے کہ کیا اس کو اتنی گندی گالیاں دی ہے، مطلب وہ ڈی ڈی والی گالیاں دی. اب میں یہاں وہ گالیاں یوز نہیں کرنا چاہتی نا، لیکن وہ گندی گالیاں دی. تو اس طرح کی اب وہ گالیوں پر ہوتا رہا. اچھا دوسری طرف الیکشن کمیشن جو ہے تو وہ پی ایم کو، ڈیفرنٹ منسٹروں کو بار بار نوٹس بھیج رہا ہے کہ آپ کے پی کے جلسوں میں شرکت مت کریں. مطلب اب میں کل دیکھ رہی تھی کہ انہوں نے عمران خان کو نوٹس بھی بھجوایا اور ساتھ میں 50,000 روپے جرمانہ بھی بھرنے کو کہا ہے. تو اس کے باوجود میں نے صبح دیکھا کہ کون کہہ رہا تھا، اب یہ ذہن میں نہیں آ رہا کہ ان کا کون سا منسٹر کہہ رہا تھا کہ کل مالاکنڈ میں جلسے اور کل وہ مالاکنڈ جائیں گے. مطلب دیکھو ایک پی ایم، ایک پاکستان کا لیڈر گورنمنٹ جو اس وقت موجود ہے، اگر وہی اپنے قانون کا احترام نہیں کرتے، وہ کہتے ہیں کہ قانون ایل پہ جائے، تو پھر یہ باقی لوگ کیسے قانون کا احترام کریں گے؟ مطلب کامن سینس کی بات ہے نا. میں تو نہیں کروں گی کم از کم پھر کیونکہ اگر پاکستان کے بڑے نہیں کرتے تو پھر مجھے کیا ضرورت پڑی ہے. تو پھر کوئی کیسے قانون پر عمل کر سکتے؟ اگر آپ کا ایک لیڈر اس طرح حرکتیں کرتا ہے، نہیں مانتا قانون کو، تو پھر آپ یہ کیسے سوچتے ہو کہ جو نیچے عوام ہے پھر وہ قانون پر عمل کر لے گی؟ اچھا یہ تو ہوئے دوسری بات. اچھا تیسری بات، دیکھو مجھے تو زیادہ نہ سیاست کا پتہ ہے نہ مجھے قانون کے بارے میں پتہ ہے. میں تو جسٹ مطلب تھوڑا بہت اپنی طرف سے جو میں تجزیہ کر سکتی ہوں میں وہی کر رہی ہوں. اور وہ جو تھوڑا بہت مطلب پڑھنے لکھنے سے تھوڑا سا جو مجھے پتہ چل جاتا ہے اس کے بارے میں میں کہہ سکتی ہوں. دیکھو ووٹ کاسٹ کرنا ہوتے اسمبلی میں. اب دیکھو یہ کہتے ہیں کہ ہمارے منسٹروں کو اغوا کیے، فلانے جگہ بٹھائے، فلانے جگہ بٹھائے، فلانے. اول تو کوئی کسی کو اغوا نہیں کرتا، مطلب کوئی کسی کو اغوا نہیں کرتا. مطلب کیسے؟ اور پھر وہ جو انٹرویو وغیرہ لے رہے تھے تو کیا آپ سمجھتے ہو کہ ان کا اغوا کیا گیا؟ خیر دیکھو ہر انسان اپنی مرضی سے جاتا ہے. وہ بھی جتنے ان کے باغی لیڈر ہیں تو وہ یقیناً اپنے مرضی سے گئے ہوں گے، ٹھیک ہے. لیکن دیکھو اگر کوئی کتنا بھی اغوا کر لے، کوئی کتنا بھی، دیکھو انہوں نے تو پہلے ہی کہا تھا نا کہ ہم اس دن ہمارا کوئی بھی منسٹر جو ہوگا تو وہ اس میں اسمبلی میں نہیں جائے گا، مطلب وہ سیشن اٹینڈ کرنے نہیں جائے گا نا، یہ ووٹ والا جو ہوگا. تو دیکھو اگر اغوا کیا ہے تو بس صحیح ہے نا، ٹھیک ہے نا، اس نے تو ویسے بھی نہیں جانا کیونکہ دیکھو ووٹ تو ادھر اسمبلی میں ہی پڑے گا نا. تو اگر آپ کا ایک منسٹر اسمبلی خود سے جا رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اس کا اغوا نہیں کیا، وہ اپنی مرضی سے جا رہا ہے. اب دیکھو سارے اسمبلی یا
पूरी दुनिया के सामने ऐसा तो नहीं हो सकता ना कि वो पुलिस ने यहाँ हाथ बांधे होंगे, मुंह पे पट्टी बांधी होगी। पुलिस तो खैर इनकी है, लेकिन मतलब इनके गुंडों ने ना, और उनको लेके जाएंगे और उसे कहेंगे कि चल चल और डालो इधर और डालो, नहीं तो गोली तेरे भेजे में। ऐसा तो नहीं हो सकता। इसलिए ये ना बड़ी बेतुकी सी कहानी है। अच्छा, अब मैं इस वक्त मतलब अभी 19 डेट जो है, तो अभी मैं थोड़ी देर पहले जब घर से मैं निकल रही थी तो फवाद चौधरी का एक इंटरव्यू मतलब अखबार वालों के सामने इस तरह इंटरव्यू तो नहीं था, मतलब ये मेरे ख्याल में वो कैफेटेरिया वगैरह में थे या कहीं और भी, क्योंकि पीछे खाने वाने चल रहे थे ना, तो अखबार वाले इनसे, अखबार वाले होंगे या वट एवर कोई भी हो, तो वो इनसे सवाल कर रहे थे। तो अब देखो इनकी बातों का तजाद देखो, इसमें ये जो इनके पीएम वगैरह तो जब जलसों वगैरह में तकरीरें करते हैं तो कहते हैं कि मौलाना फजलुर रहमान जो है तो वो मदरसों वगैरह ये सारा मंजन बेचता है, मतलब वो इस्लाम के नाम पे मंजन बेचता है। अब देखो मंजन बेचने की जो बात आती है, मंजन बेचने की तो अगर बात है ना, तो फिर तो देखो हमारा पीएम जो है तो वो रियासत मदीना का मंजन बेचता है, हालांकि रियासत मदीना का और पाकिस्तान का ये भी मंजन बेचता है, इस्लाम के नाम पे मंजन बेचता है। जैसे कि मुराद सैयद जो थे तो कल तक की आज थी बैठ गया और इस्लाम को डिस्कस करने लग गया, हमने ये किया हमने वो किया। आजकल इन्होंने एक इस्लाम की इशू को पकड़ा हुआ है, मतलब अब ये इस्लाम के मंजन ये लोग बेच रहे हैं, मतलब इन लोगों को पता है कि हमारा जो मुल्क है ना, तो ये इस्लाम के बारे में बड़ा जज्बाती है, मतलब कोई भी बात हो ना तो इस्लाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये लोग बड़े जज्बाती। हालांकि दूसरा जो इन्होंने करप्शन वो तो ये लोग कुछ साबित ना कर सके, कुछ नहीं। अच्छा, वो ये कुछ साबित ना कर सके तो इसलिए आप उसको थोड़ा सा पीछे रख कर ना इस्लाम को आगे ये लिया। बात को खत्म करती हूँ। ये जो सियासी माहौल घरों में, मुझे आजकल इसकी बड़ी खुशी है और मैं आजकल बड़ी कंटिन्यूटी भी देख रही होती हूँ कि क्या। इसके साथ ही मेरे चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, बेल का आइकन दबाओ, शेयर भी करो, और जितने लोग मेरे उसको सब्सक्राइब कर लेते हैं तो उनको मतलब पता तो नहीं चलता, लेकिन मैं जब एक नया सब्सक्राइबर आ जाते तो मैं खुद से कह देती हूँ कि थैंक यू वेरी मच। तो मतलब ये जो सब्सक्राइब कर लेते तो उनको मेरा थैंक यू होता है, वो ये ना समझे कि उन्होंने खाली होली सब्सक्राइब कर लिया और मुझे पता नहीं चला, तो मैं उनको थैंक यू कह देती हूँ, मतलब ये मैं खुद से कह देती हूँ उनको। जैसे मैं देख लेती हूँ ना कि सब्सक्राइब बढ़ गया तो मैं अपने साथ ही थैंक यू कह देती हूँ, ठीक है। तो जितने भी दोस्त हैं तो जिन्होंने किया है उन सबको बहुत बहुत शुक्रिया, और जिन्होंने नहीं किया तो वो कर लें और शेयर भी करें अपने दोस्तों के साथ, और वीडियो को पूरी देख लिया करें। आजकल मैं लंबी लंबी वीडियो बना रही हूँ लेकिन फिर भी आप लोग थोड़ा टाइम निकाल के देख लिया करें इतनी मसरूफ जिंदगी में, और खुश रहा करें, हंसा करें और पॉजिटिव सोच रखें।